आसाम नाज़रीन सराबर खताब से मुखातिब है। कुछ आंतरिक खबरें हैं। नॉर्वे से एक बहुत बड़ी खबर है। ये इमरान खान के हवाले से खबर है। बहुत ही इंपैक्टफुल खबर है और इस खबर ने सबके उसान खता कर दिए हैं। इस खबर का इंपैक्ट होगा और मैसिव इंपैक्ट होगा, बल्कि अब यूं समझ लीजिए कि नीचे से जमीन हिलेगी। फिर जो डोनट बड़ी सरकार है, डोनट वाली बड़ी सरकार, डोनट वाली बड़ी सरकार का जनाब ये करप्शन की दास्तान निकल आई है। यानी अभी गए चंद घंटे, बल्कि अभी तक डोनट सरकार गई नहीं है, लेकिन करप्शन यानी क्या रिकॉर्ड है। वाह दीदी वाह, वाह दीदी वाह ही कर सकते हैं हम कि डोनल्ड साहब की करप्शन की दास्तानें आ गई हैं डोनल्ड सरकार की। और एक और खबर है, और ये बहुत बड़ी खबर है। इमरान खान साहब की दोनों बहनें हैं, अलीमा खान साहबा और उज़मा खान साहबा, वो दोनों छूट गई हैं। अलीमा खान, शी मीन्स बिजनेस, अपने भाई की तगड़ी वफादार बहन है वो और बड़ी दिलेर है। दूसरा इमरान खान है, वो बाहर आ गए हैं। यानी आधा इमरान खान बाहर आ चुका है, क्योंकि इमरान खान साहब की बेगम भी बाहर है और अलीमा खान साहब भी बाहर हैं। तो खान मेंटली अब मुकम्मल तौर पर रिलैक्स है, फुली रिलैक्स है। उसकी जो आधी ताकत है वो बाहर आ गई। ये बात बुनियादी तौर पर समझे। एक फिल्म शुरू की गई एक प्रोड्यूसर और डायरेक्टर ने पाकिस्तान के अंदर, और उस फिल्म में जो डायरेक्टर और प्रोड्यूसर ने सोचा था उससे भी ज्यादा रश हो गया, यानी खिड़की तोड़ रश हो गया। इतने लोग आ गए ऑडियंस, इतनी ज्यादा ऑडियंस आ गई कि थिएटर के अंदर जगह नहीं है बैठने की। सब लोग बड़े पर्दे पर देख रहे हैं। फिल्म लगी हुई है, फिल्म लगी हुई है और फिल्म चल रही है, लोग देखे जा रहे हैं। अब इस फिल्म के अंदर जिस बंदे को हीरो बनाकर लाया गया था, जिस अदाकार को हीरो के तौर पर लाया गया था, हीरो के तौर पर नौकरी दी गई थी अदाकार को बड़े पैसे जैसे गारंटीज दी गई थी, वो अदाकार फिल्म के बीच में उसे लख्ती डोनट हो गया है। यानी वो अदाकारी लख्ती डोनट हो गया। जब लख्ती डोनट हो गया तो डायरेक्टर स्क्रिप्ट राइटर ने उसे उठाकर बाहर फेंका। यानी फिल्म के सेंटर में जो डायरेक्टर और प्रोड्यूसर ने जिसे हीरो बनाया था वो लख्ती डोनट हो गया, वो बीच में से निकल गया। अब इन्होंने जो फिल्म जिन्होंने शुरू की थी, उन्होंने जिस बंदे को विलन बनाकर पेश किया था, जिसे सबसे बड़ा गुंडा इस फिल्म का जाहिर किया था, जिसे शक्ति कपूर उन्होंने बना दिया था, अब हैरानकुन तौर पर ऑडियंस खड़ी होगी और खड़ी होकर लोगों के चेहरों के ऊपर, लोगों की जो ऑडियंस है उसकी आंखों में आंसू हैं और वो तालियां बजा रहे हैं। और वो तालियां उस विलन के लिए बजा रहे हैं जो इन्होंने पकड़कर जेल के अंदर बंद किया हुआ है। अब परेशान है डायरेक्टर भी और प्रोड्यूसर भी कि मैं इस फिल्म का क्या करूं, मैं किस तरफ लेकर जाऊं, क्योंकि अवाम खड़ी है और अवाम खड़ी होकर ये डिमांड कर रही है कि जनाब ये जो विलन है ये असल में हीरो है, ये असल में हीरो है। अब डायरेक्टर और प्रोड्यूसर कहे नहीं नहीं ये हीरो नहीं है, लेकिन अवाम करे नहीं ये हीरो है, यही बंदा हीरो है। तो ये बड़ी मुश्किल हो गई है। ये फिल्म फंस गई है, बहुत बुरी तरह से फंस गई है। ये इतनी फंस गई है कि डायरेक्टर और विलन जो है, जो डायरेक्टर और प्रोड्यूसर हैं, वो टोपी ड्रामे करने शुरू हो गए, लिटरली टोपी ड्रामे। आज कह रहे हैं कि जनाब वो संजानी, वहां पर पुलिस वैन के ऊपर हमला हो गया, 3 पुलिस की प्रिजनर्स वैन जा रही है, 3 पुलिस वालों की प्रिजनर्स वैन। और ऐसे टाइम में जब पुलिस बिल्कुल लाठियां मार रही है और कह रहे हैं कि वहां पर नकाब पोश है और उन्होंने गाड़ियों के ऊपर हमला कर दिया, और कहा जा रहा है तहरीक इंसाफ के लोगों ने करवाया। तो ये जो डायरेक्टर और प्रोड्यूसर है उन्होंने जनाब टोपी ड्रामे शुरू कर दिए हैं। लेकिन ये फिल्म अपने इख्तिताम तक पहुंच गई है और जो हीरो था उसे लोग अंडे और जूतियां मार रहे हैं और उसे टमाटर मार रहे हैं। टमाटर मारकर उन्होंने हीरो को भगा दिया है। अब जो विलन है उसकी अपनी एक दास्तान, अपनी एक कहानी, अपना एक करिश्मा है, और फिल्म अब जो विलन है उसके साथ आगे बढ़ रही है। नॉर्वे में क्या हुआ है पहले ये खबर सुन लें। चूंकि बुनियादी तौर पर ये जो कहानी है, ये फिल्म है, ये जारी है और ये फिल्म इतनी जल्दी खत्म नहीं होगी, बल्कि आपको आहिस्ता आहिस्ता पता चल जाएगी। लेकिन सबसे पहले नॉर्वे से जो खबर आई है, ये बहुत बड़ी खबर है और इस बात को समझिए कि डॉक्टर शहबाज गिल का इसमें बहुत बड़ा रोल है, बहुत ही बड़ा इंपैक्ट डॉक्टर शहबाज गिल साहब डाल चुके हैं। डॉक्टर शहबाज गिल एक हाईली क्वालिफाइड शख्सियत, एक डॉक्टर, एक आप कह सकते हैं कि एक प्रोफेसर, एक उस्ताद के तौर पर पाकिस्तान में आए थे। अपना किरदार उन्होंने निभाया है। इंतहाई नफीस शख्सियत है, बड़े बड़े जबरदस्त किस्म की शख्सियत है। ऐसे लोगों को दुनिया के जो अच्छे माशरे होते हैं वो मिनते करके, यानी हाथ पकड़कर बाहर लेकर आते हैं, भाईजान आप आए और सियासत करें, आप आए और पॉलिटिक्स करें। हमने क्या किया डॉक्टर शहबाज गिल के साथ, हमने उस बंदे को इबरत बनाने की कोशिश की, हमने उसका मजाक बनाया, हमने उसका थिएटर लगाया, हमने उसे जद्दोकोब किया, हमने उसे मारा, लिटरली मारा। हमने एक प्रोफेसर को, एक हाईली क्वालिफाइड, एक पीएचडी डॉक्टर को हमने पकड़कर उसे डंडे मारे, उसे बैत मारे। लेकिन जाहिर है ये पढ़ा लिखा बंदा है, पढ़ी लिखी शख्सियत है, इसने इंटरनेशनली हंगामा बर्पा कर दिया है। और अब जो इन्होंने मंजी ठोकी है ये बहुत मैसिव है, ये बहुत बड़ी है, ये दर्द बर्दाश्त नहीं हो सकता। ये डॉक्टर शहबाज गिल साहब ने एक एमओयू साइन किया है और ये नॉर्वे की एक सियासी जमात है, और नॉर्वे की एक सियासी जमात पाकिस्तान में इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफवर्जियों और इंसानी हुकूक की संगीन खिलाफवर्जियों और इमरान खान की गैर कानूनी गिरफ्तारी, जाली मुकदमा जो खान के ऊपर किए गए हैं और जाली सजाएं जो इमरान खान को दी गई हैं, उसके खिलाफ आलमी अदालत इंसाफ में केस करने जा रही है। ये नॉर्वे की एक सियासी जमात की करने जा रही है।
وہ عالمی انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس کے اندر پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور جو عمران خان کے اوپر جعلی مقدمات ہوئے ہیں اس کے خلاف انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں کیس کرنے جا رہی ہے۔ جناب محترم ڈاکٹر شہباز گل صاحب سے گزارش کی گئی کہ اس ضمن میں تفصیل خود بتائیں تاکہ سب کو سمجھ آ سکے، تو ڈاکٹر شہباز گل صاحب کو باقاعدہ سے انہوں نے بلایا ہے، بلا کر پوچھا ہے کہ ڈاکٹر صاحب بتائیں کہ واٹس رانگ ان پاکستان۔ یہ وفادار ترین بندوں میں سے ہے، یہ تگڑا وفادار، اور اس نے وفا نبھائی ہے، اس بندے نے وفا نبھائی ہے۔ یہ بات سمجھیں کہ یہ ڈاکٹر شہباز گل صاحب جو دن میں 2 بیٹھ کر ویلاگ کرتے ہیں نا، 2 بیٹھ کر ویلاگ کرنے کا مطلب یہ ہے کہ 8 سے 9 گھنٹے 10 گھنٹے یہ پاکستان کو دیتے ہیں۔ جب آپ 2 ویلاگ کر رہے ہوں اور اتنے تگڑے ویلاگ کر رہے ہیں اور پھر پنجابی میں کر رہے ہوں تو آپ کچھ اور کر نہیں سکتے، آپ پریکٹیکلی مینٹلی، یعنی ایسا ہو نہیں سکتا کہ 1 سیکنڈ کے لیے بھی آپ آؤٹ آف ٹچ ہو، یہ ہو نہیں سکتا۔ زیادہ یہ فلی اپنا ٹائم دے رہے ہیں۔ وہ کہتے ہیں نا کہ مرشد میں لڑ نہیں سکا لیکن چیختا رہا، میں لڑ نہیں سکا لیکن میں چیختا رہا، میں خاموش رہ کر جرم کا حامی نہیں بنا۔ تو یہ وہ لوگ ہیں جو چیختے رہے، جو خاموش رہ کر جرم کے حامی نہیں بنے۔ اب یہ صابر شاکر صاحب بھی ٹویٹ کرتے ہیں، عمران خان پی ٹی آئی اور پی ٹی آئی آفیشیل کے لیے بین الاقوامی سطح پر بہت بڑی خبر ہے۔ بنیادی انسانی حقوق کی پامالی، عمران خان کی جیل میں خراب حالت پر ناروے میں MOU سائن کر لیا گیا ہے، اور ڈاکٹر شہباز گل اور انٹرنیشنل ہیومن رائٹس کے ممتاز قانون دان اپوزیشن جماعت کے سربراہ نے دستخط کیے ہیں، اور یہ بین الاقوامی کورٹ میں انٹرنیشنل کورٹ آف جسٹس میں جا رہے ہیں۔ تو خان کا جو مقدمہ ادھر ہائی کورٹ کے ججز کے سامنے نہیں ہینڈل ہو رہا تھا، خان کا مقدمہ جو سپریم کورٹ کے اندر ڈونلڈ سرکار کے ہوتے ہوئے نہیں مینج ہو رہا تھا، یہ تو اب ڈونلڈ سرکار نہیں ہے، تو یہ کیا ہوگا؟ یہ کیا ہوگا؟ یہ کیا ہوگا؟ وہ آپ کو پتا ہے کہ یہ کیا ہوگا۔ تو یہ جو بھی ہوگا یہ بہت بڑا ہوگا۔ شہباز گل ناروے کی جناب پارٹی سینٹرم پارٹی کے سربراہ سے ملاقات کے دوران پاکستان کے حالات پر پردہ خیال کیا۔ پارٹی سینٹرم کے سربراہ کا کہنا تھا کہ وہ اس چیز سے باخبر ہیں کہ پاکستان میں انسانی حقوق کی خلاف ورزیوں اور سپریم کورٹ پر جناب باقاعدہ سے قبضہ بھی موجود ہے، بہرحال جن کا نام لیا گیا میں نہیں لے سکتا۔ ادھر جناب امریکہ کے اندر الیکشنز ہونے والے ہیں، لیکن اس سے پہلے وہاں کے جو پارلیمان کے اہم ترین لوگ ہیں، نمائندے ہیں، وہ دھڑا دھڑ لیٹر پر لیٹر، خطوط پر خطوط لکھے جا رہے ہیں۔ ڈاکٹر محب رضا صاحب یہ بھی کہتے ہیں کہ انہوں نے اہم ترین شخصیات کے اوپر پابندیاں لگانے کی بھی حمایت کر دی ہے، یا اس حوالے سے بھی بات چیت کر رہے ہیں۔ تو انٹرنیشنلی میسو ہیپننگ ہے جو کہ اب برداشت نہیں ہو سکتی، یعنی یہ اتنا زیادہ پاکستان پریشر برداشت نہیں کر سکتا۔ ہماری معیشت کمزور ہے، ہم آپ ہمارے اور بہت سارے لوازمات ہیں، ڈیموگرافکلی ہم موسٹ امپورٹنٹ لوکیشن پر یہاں پر موجود ہیں، دنیا کا یہاں پر انٹرسٹ ہے، لہذا لیٹس سی کہ چیزیں کس طرف جاتی ہیں۔ اب یہ اچانک خبر آتی ہے، یہ تحریک انصاف کے وہ لوگ ہیں جنہیں گرفتار کیا گیا تھا، یہ 182-88 لوگ ہیں۔ یہ سنجانی ٹول پلازا پر قیدی وین پر حملہ ہوتا ہے اور پولیس نے وزیر بہبود آبادی خیبر پختونخوا کے بیٹے سمیت 4 افراد کو گرفتار کر لیا۔ فرار ہونے والے قیدیوں کو دوبارہ گرفتار کیا گیا، پولیس نے جناب فرار کروانے کی کوششیں ناکام بنا دی۔ انہیں بنیادی طور پر یہ سنجانے والے واقعے میں جلسے کے دوران انہیں گرفتار کیا گیا تھا، اور پھر ان کی ضمانت ہوتی ہے، جو ضمانت ہوتی ہے اس کے بعد پولیس ایک الگ سے FIR کر کے انہیں دوبارہ سے گرفتار کر لیتی ہے۔ دوبارہ سے گرفتار کرنے کے بعد اٹک جیل کی طرف لے کر جاتی ہے، لیکن سنجانی ٹول پلازے پر قیدیوں کی وین پر حملہ ہو جاتا ہے۔ اب جو قیدیوں کی 3 وینیں ہیں، 82 لوگ ہیں، آگے پیچھے بھی پولیس ہے۔ اب جو حملہ کرنے والے لوگ ہیں وہ نہتے ہیں، نقاب انہوں نے لگائے ہوئے ہیں، کپڑے انہوں نے پہنے ہوئے ہیں، اور جو کپڑوں کا ان کا حلیہ ہے وہ بڑے لوور مڈل کلاس سے لگتا ہے۔ اب وہ جو پریزنرز وینز ہیں انہیں پتھر مار رہے ہیں، دھڑا دھڑ پتھر مار رہے ہیں، دھڑا دھڑ پتھر مار رہے ہیں۔ پولیس یہ کلیم کرتی ہے، یہ جو IG اسلام آباد ہے ان کا یہ کلیم ہے کہ جناب انہوں نے اصل میں پولیس نے سنجانی پر قیدی وینز پر حملہ کا ماسٹر مائنڈ انور زیب خان کے بیٹے سکندر زیب خان کو گرفتار کر لیا ہے، اور پولیس یہ کہہ رہی ہے کہ سنجانی میں جو پولیس وینز پر حملہ ہوا ہے، یہ جناب خیبر پختونخوا وزیر بہبود کے بیٹے سمیت 4 افراد گرفتار ہوئے ہیں، اور یہ انہوں نے کروایا ہے۔ یعنی ڈائریکٹلی یہ KP کی حکومت کے اوپر یہ الزامات لگا رہے ہیں، یعنی سمجھ سے باہر ہے یہ کس طرح یہ گھنونا ہے، یہ انتہائی گھنونا ہے۔ اب اس کے اوپر جو ARY نیوز کے پرومیننٹ جرنلسٹ ہیں انہوں نے اس کے اوپر لکھا ہے کہ یہ ذوالقرنین حیدر صاحب لکھتے ہیں، اسلام آباد قیدی وینو پر حملہ جو یہاں پر ہوا ہے سنجانی پر، حوالتی پولیس حراست سے چھڑوانے کا معاملہ، پولیس نے جلد بازی میں جائے وقوع سے تمام شواہد ختم کر دی۔ یعنی پولیس پر حملہ ہوتا ہے، پولیس خود ہی شواہد ختم کر دیتی ہے۔ اس کے بعد وہ کہتے ہیں کہ پرزنر وینز کو موقع سے فوری طور پر ہٹا دیا گیا ہے۔ موقع پر تمام افسران کی موجودگی کا پولیس ترجمان کا بیان بھی حقائق کے برعکس ہے۔ سنجانی ٹول پلازا جائے وقوع پر کوئی پولیس افسر یا کوئی اہلکار بھی موجود نہیں ہے۔ تمام SHOs کی سنجانی ٹول پلازا پر پہنچنے کی اطلاع بھی غلط نکلی۔ جسٹ امیجن دیٹ کہ اتنا بڑا ڈرامہ، ایک ٹوپی ڈرامہ کیا گیا، اور پھر اس ٹوپی ڈرامے کو ایک اور ٹوپی ڈرامے کے ساتھ کور کرنے کی کوشش کی جا رہی ہے، لیکن ٹیلی ویژن کے اوپر ایک فیک خبر،
ایک جعلی خبر سرکولیٹ کروائی جا رہی ہے کہ گاڑیوں کے اوپر جناب حملہ ہوا ہے، حملہ کروایا گیا ہے، KPK کے ایک وزیر کے بیٹے نے یہ حملہ کیا ہے، اور یہ دیکھیں جی یہ کس طرح کے لوگ ہیں، یہ قانون پر عمل درآمد نہیں ہونے دیتے، یہ تو ایک دہشت گرد جماعت ہے، یہ تو ریاست پر حملے کر رہی ہے، یہ تو ریاستی اداروں پر حملے کر رہی ہے۔ سچی بات یہی ہے کہ جناب ڈائریکٹر اور پروڈیوسر ان کے ہاتھ سے اب یہ فلم نکلتی جا رہی ہے۔ خیال رکھیے گا، اللہ حافظ۔